مان جار بٹا یہ 13 بول پہ اوور نمبر 4 بال نمبر 3 بریلینٹ شاٹ عثمان جار بٹا اور تھوڑی سی گیما گیمی تھوڑی سی لڑائی جھگڑا بالکل وہاں پر تھوڑا سا گڈنس می سپورٹس مین سپرٹ کا مزہ شاٹ عثمان جار بٹا اور تھوڑی سی گیما گیمی تھوڑی سی لڑائی جھگڑا بالکل وہاں پر تھوڑا سا گڈنس لو جی آن دا سپورٹ جفری ڈالی جائے گی سلح کرائی جائے گی گلے مل رہے ہیں جی یہ پیار باسا نیچے اس کر کے پہلا پر پہلا بول شاٹ ویلکم ٹو رندیر باگڑیا ویلکم ٹو سیمی فائنل ویلکم ٹو سیمی فائنل ایف ٹی تین بول دس رن دے دیے چوتھا بول سامنے عثمان جان پٹھا شاٹ اس دفعہ پھر سے بال کو تارا با دیا ہوا میں اڑا دیا ایک اور سکس آئے گا عثمان جان پٹھا دوسرا سکس رن میں کام کیا بہترین بگ اناؤنسمنٹ صدام بھائی دی گریٹ ٹرو کرکٹ لور اگلا بول بال کو بورڈرین سے باہر پہنچا دیا بگ سکس فرام ارسلان بھائی عفان چودھری اور ان کے سامنے عثمان جان گجرانوالہ کی پہچان چوتھا پر پہلا بول بال ڈاؤن دی لگ سائیڈ وائٹ بال کا اشارہ بالکل آئے گا راغبہ تھینک یو سو مچ محبتوں کا شکریہ دعا میں یاد رکھے عفان اگلا بول اوہو بہترین ڈلیوری مکمل طور پر ڈاٹ کر مکان گیا عثمان جان پٹھا باغ کی لائن کو عفان چودھری ونس اگین اور ایک اور بہترین بال ایک اور ڈار بول آل سٹار ناروال میچ کو ون سائڈ کرتے ہوئے یہ 13 بول پہ اوور نمبر 4 بال نمبر 3 بریلینٹ شاٹ عثمان جان پٹھا اور تھوڑی سی گیما گیمی تھوڑی سی لڑائی جھگڑا بالکل وہاں پر تھوڑا سا گڈنس می سپورٹس مین سپرٹ کا مظاہرہ کریں سپورٹس مین سپرٹ کا مظاہرہ کریں آپ کو بالکل زیب نہیں دیتا بالکل زیب نہیں دیتا آپ کو یہ دونوں سٹار ہیں دونوں پروڈا پاکستان ہیں یہ آپ کو بالکل انا جفی بو جفی پا جی پا تاج لو جی آن دا سپورٹ جفی ڈالی جائے گی سلح کرائی جائے گی گلے مل رہے ہیں جی یہ پیار ہے محبت ہے کرکٹر کا تھوڑے جذباتی ہو جاتے ہیں کیونکہ جیت بہت امپورٹنٹ ہے بڑا مقابلہ ہے تو جیت بہت امپورٹنٹ ہے اپنی اپنی ٹیم کے لیے جان مارتے ہیں لڑتے ہیں بالکل جی اور لڑائی میں سیریس لڑائی ہوگی اس طرح نہیں ہونا چاہیے بال کے ساتھ لڑیں بلے کے ساتھ لڑیں